पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर, खुशहाली और आसूदगी का ताबिंदा निशान, सनतकारों और मेहनतकशों की काविशों का नक्शे सदरंग, धुआं उगलती चिमनियों का शहर फैसलाबाद। आज से 100 साल कबल सांदल धरती ऐसी सरजमीन थी जहां वीरानी की हुक्मरानी थी। हर तरफ खुदरा जंगलात के खौफनाक साए लहराते थे। यहाँ के बासियों की अनथक मेहनत और लगन से आज वही वीराना एक शहर शादाब का रूप इख्तियार कर चुका है। हमारी ये वीडियो फिल्म उस सफ़र की कहानी है जो सांदल धरती से शुरू हुआ और फैसलाबाद तक आ पहुँचा है। ये एक ऐसा सफ़र है जिसका हर नाज़िर मुसाफिर होगा। हम आपके लिए सांदल धरती से फैसलाबाद तक सदी का सफ़र मनाजिर की सूरत में कैमरे की आंख से पेश कर रहे हैं। फैसलाबाद की सनती, ज़राई, साइंसी, अदबी, समाजी और सकाफती हवाले से जिन शख्सियात ने काबिल कद्र खिदमत सर अंजाम दी हैं, उनकी काविशों को भी इस वीडियो फिल्म में उजागर किया गया है। हमने कोशिश की है कि फैसलाबाद की ज़िंदगी का कोई रुख नाजरीन की आंखों से ओझल ना रहे और शहरी ज़िंदगी का भरपूर नक्श आपके ज़हनों पर सब्त हो जाए। इस मालूमाती वीडियो फिल्म को फैसलाबाद कल्चरल फोरम के ज़ेर एहतमाम खुशबू वीडियो मूवीज़ एंड फोटोग्राफर्स ने तैयार किया है। नाज़रीन कराम, आइए हम आपको एक सदी को मुहीत उस सफ़र पर लिए चलते हैं जिसमें मंजिल ब मंजिल हम सफ़र रहकर आप तफरीह और मालूमात की फ़ज़ा में खो जाएंगे। दरियाए चनाब की लहरें सदियों से वक्त के संग धीरे धीरे लम्हों की तरह बह रही हैं। सोहनी महिवाल और मिर्ज़ा साहिबा की लाजवाल मोहब्बत का अमीन दरियाए चनाब बहुत सी तहजीबी और सकाफती रिवायात का गवाह भी है। तारीख बताती है कि इंसान और दरिया का रिश्ता जितना मजबूत है उतना ही कदीम भी। सदियों से धरती के सीने पर रमादमा ये दरिया, जहां नौए इंसानी के लिए नागहानी आफात का बाइस हैं, वहीं इसकी तहजीबी, माशरती और तमद्दुनी तरक्की का वसीला और ज़रिया भी। सब्ज़ा और हरियाली इंसानी खुशहाली की अलामत के तौर पर हमेशा इन दरियाओं की मरहून मिन्नत रही है। ज़माना कदीम में ज़रूरियात ज़िंदगी की खातिर वीरानों और सहराओं में घूमने वाले खाना बदोश आबी नालों, आबशारों और दरियाओं के नशेबी किनारों को ही अपना निशान मंजिल समझते थे। दरियाए चनाब और दरियाए रावी के दरमियान 110 मील फैला हुआ पंजाब का शुमाल मगरबी इलाका ऐसे ही वसी व अरीज़ बेआबाद मैदानों और खुदरा जंगलात पर मुश्तमिल वीराना था जो सांदलबार के नाम से मशहूर था। यहाँ की तपती दोपहरें और सुनसान रातें इंसानी वजूद के लिए खौफ व हिरास का बाइस थीं। खाल खाल लुटे पिटे खाना बदोशों की झोंपड़ियों के सिवा जिंदगी के आसार नापैद थे। ताहद्दे नज़र वीरान बेआबो गया चटियल मैदान, कहीं कहीं कांटेदार झाड़ियाँ, कीकर और बकाइन जैसे दरख्तों की तवील झुंडों के बाइस
ساندلبار کے ان ویرانوں میں سفر انتہائی دشوار اور پڑاؤ ناممکن تھا۔ دریائے چناب سے 20 میل کے فاصلے پر روحانی بزرگ بابا نور شاہ ولی کے مزار کے گرد اگرد خانہ بدوشوں اور محنت کشوں کی جھونپڑیاں ہی اس ویرانی میں زندگی کی علامات نظر آتے تھے۔ سن 1882 کے دور میں ساندل دھرتی کے ان ویرانوں میں خانہ بدوشوں کے گھاس پھوس کی جھونپڑیوں پر مشتمل یہ بستی پکی ماڑی کہلاتی تھی۔ اس بے آباد علاقہ میں بابا نور شاہ ولی کا مزار اقدس ہی ایسی روح پرور اور تسکین آمیز جگہ تھی جہاں دور دور سے لوگ روحانی تسکین کے لیے میلوں کی مسافت طے کر کے آتے تھے۔ یہی آستانہ فیض اس بیابان ساندلبار کی آباد کاری کا نقطہ آغاز بھی ہے اور نشان ارتقاء بھی۔ ساندلبار کے ان بیابانوں کے اس پار ضلع جھنگ کی قدیم آبادی تو قائم تھی، مگر پانی کی عدم دستیابی کے باعث ساندلبار کے یہ چٹیل میدان جہاں آج پاکستان کا تیسرا بڑا صنعتی شہر فیصل آباد شاد و آباد ہے، بے آباد ویرانہ تھا۔ جہاں پر جنگلی جانوروں کی پناہ گاہیں تو تھیں مگر انسانی بستیوں کا کوئی وجود نہ تھا اور نہ ہی زمین سے اناج حاصل کیا جا سکتا تھا۔ دریائے چناب کی رواں دواں لہروں نے ساندلبار کے ان خودرو جنگلات اور ویرانوں کے تہذیبی اور معاشرتی رسم و رواج، آب و ہوا اور سماجی اقدار پر گہرے نقوش ثبت کیے ہیں۔ سن 1882 میں انگریز حکمرانوں نے ساندلبار کے ان بے آباد ویرانوں کو انسانوں کا مسکن بنانے اور زمین سے اناج حاصل کرنے کی منصوبہ بندی شروع کی، کیونکہ پانی کے بغیر انسانی زندگی اور کاشتکاری کا تصور ناممکن ہے۔ سن 1887 میں پانی کی فراہمی کے لیے دریائے چناب سے خانقی کے مقام پر نہر اپر چناب نکالنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس سے مزید رابطہ نہروں کے ذریعے ساندلبار کے ان ویرانوں کو پانی کی سہولت میسر آ گئی۔ اس علاقے کی آباد کاری کے لیے پنجاب کے بڑے بڑے زمینداروں کو ارزاں نرخوں پر زمینیں تقسیم کی گئیں۔ جالندھر، ہوشیار پور، سیالکوٹ اور امرتسر اضلاع سے سکھ اور مسلمان کسانوں کی کثیر تعداد نے اس نو آباد علاقے کا رخ کیا۔ جنہوں نے اپنی محنت اور جفاکشی کی بدولت اس بے آب و گیاہ قطع زمین کے سینے کو چیر کر اس دھرتی کے ماتھے پر ہریالی و شادمانی کے جھومر سجا دیے۔ محنت اور مسلسل جدوجہد کی بدولت یہاں کی زمین فصلوں کے موتی اگلنے لگی اور دوسرے اضلاع سے اس نو آباد علاقے میں منتقلی کا سلسلہ روز بروز بڑھتا ہی چلا گیا۔ گندم اور کپاس اس علاقے کی اہم فصلیں تصور کی جانے لگیں اور یوں یہ علاقہ زرعی اہمیت اختیار کرتا چلا گیا۔
आस्थाना फैज़ बाबा नूर शाह वली के मज़ार के गिर्द अगिर्द खाना बदोशों, आबादकारों, किसानों और मेहनत कशों की बस्ती पक्की माड़ी 100 साल के तवील अरसे के बाद बसते बसते आज पाकिस्तान के तीसरे बड़े शहर फैसलाबाद का रूप इख्तियार कर चुकी है। शहर के दाखिली दरवाजे कैसरी गेट के करीब यादगार गुमटी पर लिखे हुए ये अल्फाज बरकत दरियाए चनांदी आज किस कदर सच्चाई के मजहर नजर आ रहे हैं। अपने तारीखी मरकज़ घंटाघर के चारों अतराफ 20 किलोमीटर की वसीओ अरीज़ गुंजान आबादी पर फैला हुआ ये शहर अपनी सनती तरक्की और इल्म फ़नून की बदौलत अपने बासियों की अज़मत का मुंह बोलता सबूत है। तरक्की और कामरानी की इस मंजिल तक पहुंचने के लिए इस शहर ने कई तारीखी अदवार देखे हैं। 100 साल कबल सांदलबार के इस वीराने में बसने वाले इस शहर के बारे में दिलचस्प रिवायात वाबस्ता हैं। ये शहर दुनिया के उन चंद शहरों में शुमार किया जाता है जो बाकायदा प्लानिंग और नक्शे के मुताबिक तामीर किए गए। राय बहादुर सर गंगाराम ने अंग्रेज़ इंजीनियर कैप्टन युगाम यंग की मदद से शहर का नक्शा बरतानिया के परचम यूनियन जैक को मद्देनज़र रखकर तरतीब दिया। और पंजाब के गवर्नर सर जेम्स लायल के नाम पर इस शहर का नाम लायलपुर तजवीज़ हुआ। लायलपुर के नक्शे के खालिक सर गंगाराम के गांव गंगापुर तहसील जड़ावाला में मुनफरद घोड़ागाड़ी की सवारी आज भी लोगों की तवज्जो का मरकज़ है। लायलपुर शहर की बुनियाद रखने की याद में सन 1897 में कैसरी दरवाज़ा और गुमटी की ये यादगार तारीखी इमारतें तामीर की गईं। जिनका शुमार शहर की कदीम तारीखी इमारतों में होता है। एक रिवायत के मुताबिक सांदलबार के वीरानों में जिस इमारत की तामीर में अव्वलीन पुख्ता ईंट इस्तेमाल की गई, ये वही तारीखी यादगार इमारतें हैं। जो इस शहर का कदीम तारीखी विरसा भी हैं। घंटाघर के तारीखी पस मंज़र को जाने बगैर इस शहर की तारीख मुकम्मल नहीं हो सकती। घंटाघर जो इस शहर की पहचान और इनफरादियत का मजहर है, यहाँ के बासियों की कुव्वत इरादी, इत्तेहाद, मरकजियत और इस्तक़लाल मिजाज की अलामत भी है। 14 नवंबर सन 1903 को पंजाब के गवर्नर सर चार्ल्स रिवाज ने मलका विक्टोरिया की गोल्डन जुबली तकरीबात की याद में वस्ती शहर कुएं के मकाम पर यादगारी इमारत घंटाघर की तामीर का संगे बुनियाद रखा। सुर्खो सफ़ेद पत्थरों से मुज़य्यन ये 5 मंजिला दिलकश तारीखी यादगार घंटाघर
کسی ماہر تعمیر کی فنی عظمتوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بمبئی سے تراش خراش کے بعد سرخ و سفید بڑے بڑے پتھر اس تاریخی گھنٹہ گھر کی زینت بنے۔ تاج محل تعمیر کرنے والے معمار گلاب خان کے خاندان نے اس کی تعمیر میں حصہ لیا۔ اس کی تعمیر پر اس زمانے میں 40,000 روپے خرچ ہوئے۔ بمبئی کے ایک تاجر نے گھنٹہ گھر کی عمارت کے لیے گھڑیال تحفتاً پیش کیے۔ شہر کی عظمتوں کا پاسدار گھنٹہ گھر اپنی منفرد تعمیری خصوصیات اور دلکشی سمیت ماضی کا رازدان اور مستقبل کا نقیب ہے۔ گھنٹہ گھر کی تکمیل کا افتتاح سن 1905 میں فنانس کمشنر سر لیوس ہیوٹر نے سر انجام دیا۔ گھنٹہ گھر اس شہر کی کئی تہذیبی اور تاریخی روایات کا امین بھی ہے۔ قیام پاکستان کے بعد ہجر و وصال کے وہ تاریخی لمحے بھی گھنٹہ گھر کے سامنے رونما ہوئے جب یہاں صدیوں سے آباد لوگوں کو ہجرت کے دلخراش مراحل سے گزرنا پڑا۔ تکمیل پاکستان کے بعد سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی میں مسلمانوں کے لٹے پٹے قافلے اس شہر میں وارد ہوئے تو صنعت و حرفت اور ثقافت کے اس شہر نے ان پر عنایت و محبت کے در کھول دیے۔ قیام پاکستان کے بعد اس شہر کی تہذیبی اور معاشرتی زندگی کا نیا دور شروع ہوتا ہے۔ جالندھر، لدھیانہ، ہوشیارپور، فیروز پور اور امرتسر اضلاع سے کثیر تعداد میں تاجر پیشہ مسلمان اس شہر میں پناہ گزین ہوئے، جن کے باہم اشتراک سے ایک محنتی اور کاروباری معاشرے کی تشکیل عمل میں آئی۔ سن 1934 میں لائل پور کاٹن ملز اس شہر میں کپڑے اور دھاگے کی صنعت کو فروغ دینے میں اولین چراغ ثابت ہوئی۔ ہاتھ سے کپڑا تیار کرنے کی کھڈیاں اس شہر میں گھریلو صنعت کے طور پر نمایاں ہونے لگی۔ ہاتھ کی کھڑیوں نے پاور لومز کی شکل اختیار کی اور آج یہ شہر 5 لاکھ سے زائد پاور لومز کی بدولت کپڑے اور دھاگے کی صنعت کا بین الاقوامی مرکز بن چکا ہے۔ گنیش فلور ملز، لال فلور ملز اور ایلیویٹر جیسے بڑے بڑے صنعتی یونٹس اس شہر کو صنعتی مقام دلانے میں ممد و معاون ثابت ہوئے۔ آج یہ خاموش عمارتیں ماضی کے ان یادگار لمحوں کی امین نظر آتی ہیں جب یہ شہر صنعت کے دور میں داخل ہونا شروع ہوا،
جوں جوں اس شہر کے سینے پر چمنیوں نے سر اٹھائے، یہ شہر مزدوروں اور محنت کشوں کا شہر بنتا چلا گیا۔ صنعت و حرفت، تہذیب و ثقافت اور علوم و فنون کی بدولت ساندل بار کے ویرانوں سے نکل کر لائل پور شہر کا نام پانے اور پھر بین الاقوامی سطح پر اہم صنعتی مقام حاصل کرنے کی یہ کہانی انسان کی جد و جہد، محنت اور لگن کی ایسی تصویر بن چکی ہے جس کو دیکھ کر یہ قوی احساس ہوتا ہے کہ انسان اگر کسی ویرانے کو مہکتے ہوئے گلستان میں تبدیل کرنے کا ارادہ کرے تو وہ اسے کر گزرتا ہے۔ جہاں دہشت کی حکمرانی تھی، آج وہاں آمد و رفت کی جدید سہولتیں میسر ہیں۔ جہاں خودرو جھاڑیاں تھیں، آج وہاں لہلہاتے کھیت ہیں۔ صنعت و حرفت کا عروج ہے اور تعلیم و تدریس کی فراوانی۔ اور تاریکی کی جگہ روشنی نے لے لی ہے۔ میں کٹا ہے مدتوں کا سفر، میں ابھی آیا ہوں تصویریں پرانی دیکھ کر۔ موجودہ دور میں فیصل آباد پاکستان کا تیسرا بڑا شہر بن چکا ہے۔ یہاں پر موجود انڈسٹری ملک و ملت کی خوشحالی میں اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔ یہ رواں اور پر رونق شہر اپنے باسیوں کی انتھک محنت کا ثمر ہے۔ بلند و بالا عمارتیں، حسین مناظر اس شہر کی ترقی و کامرانی کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ فیصل آباد شہر کی ابتدائی تاریخی حیثیت کی جھلک تو ہم آپ کو دکھا ہی چکے ہیں کہ کس طرح یہ شہر ساندل بار سے لائل پور بنا اور پھر لائل پور سے فیصل آباد۔ نام بدلا مگر حیت اور اہمیت نہیں بدلی۔ آج فیصل آباد پاکستان میں اپنی صنعتی ترقی، منفرد تعلیمی و تحقیقی اداروں اور علم و فن کے عظیم ثبوتوں کی بدولت جس مقام اور حیثیت کا حامل تصور کیا جاتا ہے، اس کی تصویری جھلک ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ آئیے ہمارے ساتھ چلیں اور اس کی ترقی و کامرانی پر ایک طائرانہ نظر ڈالیں۔